बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। चार निहायत इंटरेस्टिंग खबरें। तफसील में जाता हूं किसी तमहीद के बगैर। सबसे पहले एक साथ जो सॉफ्टवेयर अपडेट का मामला है ना, ये तो बहुत ज्यादा हुआ। हमने तहरीक इस्तेहकाम में पाकिस्तान की बारी देखा था, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग रुके थे, जब एक साथ 9 मई के बाद एक लॉन के अंदर अलीम खान साहब के रुके थे, और उस लॉन के अंदर जब हमने देखा कि फवाद चौधरी भी इसके अंदर शामिल हैं, इमरान इस्माइल भी इसके अंदर आ गए, और बड़े बड़े नाम चौधरी सरवर से लेके क्या क्या कमाल लोग थे ना, वो तमाम उसमें शामिल थे। तो पता चला कि जनाब काम बड़ा जबरदस्त, क्योंकि उससे पहले एक्शन ही इतने जबरदस्त थ्रॉटल किस्म के फुल थ्रस्ट के साथ है ना। तो वो एक तो सबसे पहले वो पता चल गया कि एक जगह पे तमाम बैठे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंसिस बाद में आई, लेकिन एक जगह पे बैठ के उन्होंने बता दिया कि जनाब हम किस जगह पर खड़े हैं। आज 13 तारीख को ये वाला मामला हुआ था, क्रैकडाउन वाला, मुरीद के वाला, टीएलपी के हवाले से। आज जाहिर बात है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कोई 20 दिन हो गए या 18 दिन हो गए। तो आज सर बड़ी ज़बरदस्त एक तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई। फ्राइडे का दिन चुना हुआ था और वो बड़ा मज़ेदार काम था जी। तहरीक लब्बैक से ला ताल्लुकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिलसिला शुरू हुआ। कुछ दिन पहले एक साहब थे, आज तमाम के तमाम जो उनके टिकट होल्डर्स हैं ना, एक स्टेज पर थे, और तमाम ने मिलकर इस बारी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान लब्बैक या रसूलुल्लाह नहीं लिखा हुआ था, वो पाकिस्तान की धरती, जी हाँ, क्या लिखा हुआ था जी उसके ऊपर, हमारा जीना मरना इस अर्ज़ पाक के साथ है। इस स्लोगन के साथ जी उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। जरा उसके मुंदरजात सुन लें, समझ लें। तहरीक लब्बैक ने कोई फौज के खिलाफ तो कोई काम नहीं किया था। तहरीक लब्बैक ने किसी कोर कमांडर हाउस के पास तो नहीं गए थे। तहरीक लब्बैक के ऊपर कोई जीएचक्यू वाला मामला तो नहीं था। आपको देख सब्सटेंस हर, ये बातें मरियम नवाज साहब अभी 2 दिन पहले कह रही थी, ये बुत इन्हीं के हाथ के बनाए गए थे जिनको वक्त ज़रूरत इस्तेमाल किया गया। मरियम नवाज साहब अभी खुद बताती थी। अच्छा, ये माजी का इतना पुराना किस्सा नहीं, ये सबके सामने है। अब सुने, वो तहरीक लब्बैक के तमाम जो रहनुमा थे एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहते हैं कि दुश्मन की साजिश नाकाम बनाएंगे, दुश्मन की साजिश नाकाम बनाएंगे। पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। ये पाक फौज कहां से आ गई? ये तो पंजाब हुकूमत के खिलाफ था ऑपरेशन, पंजाब हुकूमत ने आपके खिलाफ ऑपरेशन किया था। ऐसे ही है ना जी। जी हाँ, पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। कलदम टीएलपी जनूबी पंजाब के साबिक टिकट होल्डर्स और दरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पार्टी छोड़ने का ऐलान किया। वो कहते हैं, साबिक टिकट होल्डर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि पाक फौज ने हमारे दुश्मन भारत को हाल ही में जबरदस्त शिकस्त दी। मुझे नहीं पता ये किस कॉन्टेक्स्ट में आ गई बात। ये सिर्फ जंग नहीं थी, ये अक़वाम आलम में पाकिस्तान की बका और सलामती का मसला था। टीएलपी दानिस्ता तौर पर, अब ये जुमला बड़ा तगड़ा है जी, उन्हें कहा टीएलपी दानिस्ता तौर पर मुल्क दुश्मन कुव्वतों को फायदा पहुंचा रही थी जानबूझकर। जब भारत मैदान जंग में हमें शिकस्त ना दे सका, तो इसने अपनी तमाम तर तवज्जो अंदरूनी अदम इस्तेहकाम और प्रॉक्सी वार की तरफ मुंतकिल कर दी। उन्हें कहा इससे पहले भी जो उन्होंने दिया था वो भी दुश्मन कुव्वतों के कहने पर दिया था। तो सर उस वक्त क्यों नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस की? मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से ही सवाल निकाला हूं ना जी। हाँ, ये साथ बोला जी। तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई, कम से कम इस बात का अंदाजा हो गया कि जी हाँ भी एक साथ सबके सॉफ्टवेयर भी उस लॉन्ड्री के अंदर, बल्कि लॉन्ड्री नहीं बल्कि उस हार्डवेयर हाउस के अंदर वो अपडेट हो जाते हैं। तो ये था, अब ये तमाम लोग क्लियर हो चुके हैं। अब रह जाएगा मामला तो जिन अफराद के ऊपर एफआईआर है, जो कारकुनान है, अब साद और अनस रिजवी का हो जाएगा। इतलात ये है कि इदारों के पास ही हैं, कहा जाता है कि नहीं कश्मीर में किसी जगह पर है, ह्यूमन शेल्टर लिया हुआ है। ठीक है जनाब, ये सारी चीज़ें तो अभी मैंने हालिया तौर पर, अभी हमारा डिप्टी डायरेक्टर कहता है मैं डर के भाग गया था जी, एनसीसीआई का। जी हाँ, उसने ये कह दिया, तो आप खुद ही देख लें। बहर उसके बाद हम मुनीर फारूक साहब का एक ट्वीट बड़ा मज़ेदार आया। मुनीर फारूक साहब अपने ट्वीट में कहते हैं कि जो गलत फहमियाँ हैं ना इस साल से मुतलिक, नवंबर से मुतलिक, कि जी आर्मी चीफ की एक्सटेंशन होनी है नहीं होनी है, क्या उन्होंने कहा नहीं जी क्लियर है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, अब मुनीर साहब खुद भी कहते हैं कि मैं पैगाम देता हूँ। अच्छा, ये भी बात अब क्लियर हो गई है। उन्हें खुद भी कहा जिन्हों में गल आ जाती है सारा चीज़ सब दे कह दो असी कह देने हैं। ये मुनीर फारूक साहब ने, वो कहते हैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 2027 तक अपने अहदे पर रहेंगे। और एक बकायदा कट बताया उन्होंने उस लॉ के हवाले से जो आर्मी एक्ट 1952 का हिस्सा है, वो कट भी बताया उन्होंने, कटिंग साथ लगाई। उन्हें कहा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 2027 तक अपने अहदे पर रहेंगे, किसी नए नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं है। 2024 में की गई इस तरमीम में मुद्दत 3 से 5 साल कर दी गई है।
واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ یہ ترمیم ہمیشہ سے پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کا حصہ سمجھی جائے گی. نیچے لکھا نوٹ چند جاہل بونگیاں مار رہے ہیں، تو کسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ آرمی چیف صاحب 2025 میں چلے جائیں گے. یہی ٹیم ہے، یہی انڈرسٹینڈنگ ہے، یہی سنگل پیج ہے. ٹھیک ہے جی. اور جو کٹ انہوں نے لگایا ہے اس میں لکھا ہے اٹ شیل کم ان ٹو فورس ایٹ ونس اینڈ شیل آلویز بی ڈیمڈ، یعنی اس کو وہ چینج بھی نہیں کر سکتا، ہیو بین پارٹ آف پاکستان آرمی ایکٹ 1952. لیں جی، یہ انہوں نے آج انہوں نے کہا جمعے کے دن بڑی بابرکت چیزیں، تو یہ بھی چیزیں ایک اچھی خوشخبری پاکستانیوں کو پہنچا دی جائے جی. ایک میں اس سے پہلے کہ چلے پہلے وہی بتا دیں، شہباز شریف صاحب آج چترال میں تھے جی، اور چترال میں انہوں نے ایک انسٹیٹیوٹ ہے، اسکول ہے، اس کا افتتاح کرنا تھا. اور چترال میں بیٹھ کے کیا کریں ذرا سنیں. وہ کہتے ہیں تاریخ صدر ٹرمپ کو ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد کرے گی. یہ انہوں نے بتایا. سب سے پہلے 80,000 بندہ فلسطین میں مرنے کے بعد، ایران پہ حملے کے بعد، شام کے رجیم چینج کے بعد، لبنان کے حملوں کے بعد، وہ کہتے ہیں تاریخ صدر ٹرمپ کو ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد رکھے گی. اچھا شہباز بات ہے، وہ بھی ذکر کریں تو یہ بھی خطاب کہیں جائے گا نا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی تو گریٹ مین، شہباز شریف گریٹ مین، فیلڈ مارشل، تو یہ بھی تو کہیں نہ کہیں جانا ہے. وہ کہتے ہیں رہی بات فیلڈ مارشل کی، شہباز شریف صاحب کہتے ہیں سید عاصم منیر کی بہادری اور جرت کو سلام پیش کرتا ہوں. یہ ہمارے وزیر اعظم صاحب فیلڈ مارشل جنرل صاحب سے متعلق کہہ رہے ہیں. اسکول کا ایک سنگ بنیاد تھا جی، اور اس پہ وہ خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا میں نے سہیل آفریدی کو پیشکش کی ہے کہ وہ وفاق آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کرے گا اور ہم مل کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام اور دہشت گردی اور بدامنی کا مقابلہ کریں گے. مجھے امید ہے کہ وہ میری پیشکش قبول کریں گے. سر آپ نے پیشکش کی. سہیل آفریدی صاحب نے آپ کو کہا کہ سر میری عمران خان صاحب سے ملاقات کرا دیں. آپ نے کہا میں پوچھ کر بتاتا ہوں یا چیک کر کے بتاتا ہوں. سر سہیل آفریدی صاحب نے تو آپ کو پہلے ہی چھوٹا سا ایک کام دیا تھا، وہ بھی آپ نے کہا پوچھ کے بتاتا ہوں. تو پتہ نہیں یہ جو آپ امن و امان اور دہشت گردی کے حوالے سے جو مقابلے کی بات کر رہے ہیں، یہ آپ سے بات ہونی ہے یا کسی اور سے بات ہونی ہے. بہرحال شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ امید ہے کہ وہ پیشکش قبول کریں گے. پہلے اپنا پچھلا وعدہ تو پورا کریں، جو پوچھ کے بتائیں تو صحیح، کیا ملاقات کیوں نہیں ہو رہی. نہ کریں سر شہباز، بس کر دیں، ایسے نہ کریں. بہرحال خیبر پختونخوا کی کابینہ نے حلف اٹھا لیا جی، اور حلف برداری کی تقریب پی ٹی وی پہ نہیں چلائے گی. یہ بھی کتنا بڑا المیہ ہے نا سر. خیبر پختونخوا کی کابینہ ایک صوبے کا ہے نا، تو آپ سمجھ لیں کہ کتنا سائڈ کارنر ہے چیزیں، کس طریقے سے مرکز اس کو دیکھ رہے ہیں. سر یہ جو آپ نے فیور کی آفر کی تھی نا کابینہ کی تقریب، آپ کے وزیر اطلاعات ہی بیٹھے ہو نا سر، مجھ سے پوچھے کیوں نہیں دکھائی پی ٹی وی کے اوپر، تو میرا خیال سب سے زیادہ بہتر ہو جاتا. ہاں ادھر ایک ملاقات ہوئی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب پی کے ایل آئی ہسپتال میں داخل ہیں جی 28 اکتوبر سے. تو 3 رہنما ہیں، بیسکلی یہ 3 رہنما استحکام پاکستان پارٹی میں تھے. کیا ٹرسٹ تھا یار عمران خان صاحب کا. ایک تو فواد چودھری صاحب، عمران اسماعیل صاحب روک سکو تو روک لو تبدیلی آئی جو گاتے تھے، ہاں جی. اور تیسرے محمود مولوی صاحب، یہ بھی کراچی کے صدر تھے. ان کی ملاقات نہ سر ہوئی ہے شاہ محمود قریشی صاحب سے پی کے ایل آئی ہسپتال میں، اور جہاں زیر علاج ہیں، اور ان کا وہاں آپریشن بھی ہونا ہے. اس ملاقات کے حوالے سے کے بعد فواد چودھری صاحب باہر آ کے کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے نا وہ سیاسی طور پر نابالغ ہے، ان کو کچھ نہیں پتا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں. سہیل آفریدی کوٹ لکھپت جیل میں شاہ محمود قریشی سمیت دیگر قید رہنماؤں سے ملاقات کریں، مثبت مشورہ دیں گے، یہ فواد چودھری صاحب نے کہا ہے جی. بہرحال یہ ملاقات اہم تصور کی جا رہی، چلے جاری باتیں، پرانے لیڈر ہیں، ایک دوسرے کے کلیگ ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، چلیں ایک اچھے سے کوئی تیمارداری وغیرہ ہو کوئی. لیکن یہ خبر آج کے دن ذرا امپورٹنٹ ہے، تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر ضرور کر دوں. ادھر خواجہ آصف صاحب نے بھی آج ایک جگہ پر مختلف جگہوں پہ بتا رہے تھے کیا پہنچا ہمارا معاملہ، پاکستان اور افغانستان کے تعلقات، معاہدہ، سیز فائر، استنبول کا کیا کردار ہے، قطر کا کردار. ساتھ انہوں نے لپیٹ دیا جی عمران خان صاحب. ہر ایک منٹ اب وزیر اعظم سے شروع ہوتا ہے معاملہ، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں خالد بن ولید ہے، وزیر اعظم کہتے ہیں ان کی سلوٹ سلام. اب پروسیس ہی ایک ہے، یہ وقت ایسے ہی ہوتا ہے میرا خیال ہے. یہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی ایسے ہوتا تھا، یہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا.
اس سے پہلے نواز شریف صاحب، یہ ہمیشہ ایسے ہی ہوا ہے. تو سر اب اتنا ایک پروسیس بن چکا ہے تو اس کا سمجھ میں آ گیا کہ اس کا لب لبا بھی یہی ہے. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں ملک نیازی لاء کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. یہ ملک، عمران خان صاحب کہتے ہیں عاصم لاء چل رہا ہے، خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں ملک نیازی لاء کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. خیبر پختونخوا حکومت آہستہ آہستہ تنہائی کا شکار ہوئی. کس کے ساتھ تنہائی سر؟ 91 افراد نے ووٹ دیا، وزیر اعلیٰ بنے، پبلک سپورٹ ان کے ساتھ، عوام کے ریپرزنٹیٹیو ادھر ہیں، قبائلی علاقے کا جو بندہ ہے وہ وزیر ہے، تو کون تنہا کر رہا ہے؟ کس تنہائی کی بات کر رہے ہیں؟ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی گئی اس لیے؟ وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا میں چیک کر کے بتاتا ہوں، اس لیے کہہ رہے ہیں؟ نہیں ایسے کوئی تنہائی نہیں ہوتی، قطن ایسے نہیں تھے. ان کے فٹ پرنٹس بڑے تگڑے ہیں، ثابت کیا کہ وہ بہت مضبوط اور اکٹھے ہو کے کھڑے ہوئے ہیں کے پی کے میں. اور عمران لاء کیا ہے؟ نیازی لاء کیا ہے؟ نیازی لاء کیا ہے کہ 9 مئی کا ایک عدد کمیشن بنا دیں، 26 نومبر کا کمیشن بنا دیں، اور کیا تھا 8 فروری کا الیکشن. جی ہاں، اس کو ذرا کھول کے دیکھ لیں، کوئی کمیشن بنا دیں، کوئی چٹھا، سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، کسی کی بات ہی سن لیں اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی نہیں سنی. کیا ہے کیا ہے عمران اللہ؟ ذرا نیازی لوگ تھوڑا سا سمجھا دیں تو ہمیں بھی ذرا تھوڑی سمجھ آ جائے گی. فیڈ بیک سے ہم تو ضرور کریں جی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.